कितने लोगों को मैं जानता हूँ कि जिन्होंने अपने माँ बाप का जनाजा नहीं पढ़ा। आप सोच रहे होंगे कि वो मुल्क में मौजूद नहीं होंगे, कहीं सफ़र पे होंगे। नहीं, वो मौजूद थे, कब्रिस्तान में गए हैं, लेकिन खड़े रहे हैं, जनाजा नहीं पढ़ा। क्या उस शख्स से बड़ा कोई बदनसीब हो सकता है कि जिसने अपनी हकीकी माँ का जनाजा नहीं पढ़ा, अपने हकीकी बाप का जनाजा नहीं पढ़ा और मौजूद भी था? तो ऐसे लोगों को आप भी जानते हैं। ये वो लोग हैं जिन्हें जनाजा आता नहीं होता और वो रस्मन सफ में खड़े होते हैं और माँ बाप का ये हक अदा नहीं कर पाते। और इससे बड़ी महरूमी और क्या हो सकती है? इंसान अपने माँ बाप के जनाजे में खड़े होकर के उनका ये हक भी अदा न कर पाए। और ये बात ज़हन में रखें, जिस तरह माँ बाप की दुआएं औलाद के हक में कबूल होती हैं, इस तरह औलाद की दुआएं भी माँ बाप के हक में कबूल होती हैं। जब माँ बाप के लिए औलाद दुआ मांगती है तो वो खुलूस होता है उस दुआ के अंदर। मैंने कुतबे तसव्वुफ में पढ़ा और एक हदीस उसकी तायीद में भी मिल गई। जिस शख्स ने रोजाना मामूल बना लिया कि अपने माँ बाप के लिए एहतमाम से दुआ करता है, सारी जिंदगी उसके रिज्क में बेबरकती नहीं आ सकती। ये आसान सा नुस्खा है। माँ बाप जिंदा हैं तब भी, माँ बाप इंतकाल कर गए हैं तब भी। रोजाना एक वक्त मुतय्यन कर लें और खास तौर पे उनके लिए दुआ करें। वैसे तो जो सालेह पाकीज़ा औलाद होगी, पंजगाना नमाज की आदी औलाद होगी, वो एहतमाम से ना भी करे तो दिन में कितनी मर्तबा अल्लाह के हुजूर अर्ज करती है, रब्बना ग़फ़िरली वाले वालिदैया, अल्लाह मुझे भी बख्श दे, मेरे माँ बाप की भी मग़फ़िरत फरमा दे। तो खुश नसीब माँ बाप के लिए दुआओं के सिलसिले होते हैं। तो माँ बाप के लिए दुआओं का सिलसिला जारी रखना ये खुश नसीब औलाद का मक़सूद होता है। औरों से दुआ करवाना आपको इसलिए बुलाया गया है ना कि इतने लोगों के हाथ उठेंगे, कितने नेक बूढ़े बुजुर्ग सफेद रीश लोग, नेक सादात कितने लोग हैं, तो अल्लाह किसी की कबूल कर ले। तो औरों से दुआ करवाना। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहा करते थे, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ले अबी हुरैरा वाले उम्मी वाले मन इस्तग़फ़रा लहुमा, ए अल्लाह अबू हुरैरा को बख्श दे, अबू हुरैरा की मां को बख्श दे, और जो हम दोनों के लिए बख्शिश की दुआ करे उसे भी बख्श दे। हजरत मोहम्मद बिन सरीन जलीलुल क़द्र ताबई हैं, वो जब भी कभी जिंदगी में दुआ मांगते थे तो ये दुआ जरूर साथ मांगते, अल्लाह अबू हुरैरा और उनकी मां की मग़फ़िरत फरमा। तो किसी ने उनको कहा कि आपको कोई खास हमदर्दी है, कोई ताल्लुक खास है उनके साथ? तो फरमाया कि हाँ, वो तो सबको ही है, लेकिन मैं असल उनकी दुआ का खुद मिसदाक बनना चाहता हूँ। चूंकि उन्होंने कहा था, ए अल्लाह अबू हुरैरा को बख्श दे, अबू हुरैरा की मां को बख्श दे, और जो हम दोनों के लिए बख्शिश की दुआ करे उसको भी बख्श दे। तो मैं उनके लिए दुआ करके अपनी बख्शिश का सामान कर रहा। तो अपने माँ बाप के लिए दुआओं के सिलसिले को कभी भी टूटने नहीं देना चाहिए। वालिदैन के लिए कसरत से दुआ, अल्लाह अकबर, ये अपने बातिन की बेहतरी का जरिया बनती है और रिज्क में इजाफे का सबब बनती है। और खुश नसीब औलाद माँ बाप के लिए दुआ को कभी भी तर्क नहीं करते और लोगों से भी कहते हैं कि मेरे माँ बाप के लिए मग़फ़िरत की दुआ करें। हजरत अबू हुरैरा फरमाया करते थे, कोई है जो मस्जिद इशार में 2 रकत पढ़े और मेरी माँ की मग़फ़िरत की दुआ करे? ज़ाहिर है माँ एक ऐसा रिश्ता है कि जिसका नेमुल बदल क्या बदल भी मौजूद नहीं है। इंसान जिंदगी के जिस मरहले में भी चला जाए, माँ की कमी को शिद्दत के साथ महसूस करता है। अभी हम अंदर बैठे थे तो यहाँ से कोई शेर पढ़ रहा था तो आवाज जा रही थी कि माँ की वफाएं जब हुजूर याद करके रो पड़ते हैं तो फिर हम अपनी माँ के लिए अपने दिल के अंदर क्या जज्बात, कुछ इस मफहूम का शेर था। और वो एक बाकायदा वाक़या मौजूद है। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम बाकायदा अपनी माँ को याद करते हैं। अल-हाविल फतावा के अंदर इमाम सयूती ने बड़ी तफसीली कहानी लिखी है। एक दिन हुजूर मक्के से हिजरत फरमा के जब मदीना तशरीफ लाए तो एक दिन मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ाने के लिए अल्लाह के महबूब तशरीफ ले गए। इशा की नमाज का वक्त था तो हुजूम आशिकां, जो ही हुजूर हुजराए नूर से बाहर निकले तो अदब से सहाबा खड़े हो गए। बस ये लम्हे हुजूर अलैहिस्सलाम की आंखों के सामने आए तो आंखें छलकने लगी।
اور پھر حضور علیہ السلام نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور ایک جملہ ارشاد کیا، لو ادرکت والدی او احدہما، کاش آج میرے ماں باپ زندہ ہوتے، یا کم از کم میری ماں ہی زندہ ہوتی۔ انسان نے مشکل وقت دیکھا ہو، بعد میں خوشحالیاں آ جائے یا اور زیادہ خوشحالیاں اللہ عطا کر دے تو انسان آرزو کرتا ہے۔ آج تو اس دنیا میں یہ نفسی نفسی کی دنیا ہے، اس میں تو وہ کہتے ہیں قیامت کے اندر ہوگا نفسی نفسی کا عالم، تو یہ تو قیامت سے قبل ہی عالم ہو گیا ہے۔ تو آج تو کسی کی عزت پر لوگ آتش غیظ و غضب اور آتش حسد میں جلنے لگ جاتے ہیں، تو ایک ماں ایسا رشتہ رہ گیا ہے جس کو قلبی فرحت اور مسرت ہوتی ہے۔ اب آقا کریم علیہ السلام کا معاملہ آپ جانتے ہیں کہ پیدا ہونے سے قبل باپ کا انتقال ہو گیا۔ 6 سال کی عمر تھی کہ اپنی والدہ کے ہمراہ حضور مدینہ المنورہ میں پہنچے حضرت عبداللہ کی قبر کی زیارت کے لیے۔ جب واپس پلٹے تو ابوا کے مقام پر حضرت آمنہ سلام اللہ علیہا کو سخت بخار ہو گیا۔ انہیں لگا کہ یہ میرا بخار جان لیوا ثابت ہوگا، تو انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سر پہ ہاتھ رکھا اور حضور سے کچھ کہنا چاہ رہی تھی، آخری بات، لیکن وہ ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے اور چھم چھم آنسو آنکھوں سے ٹپکنے لگے۔ تو حضرت آمنہ نے جو جملے کہے، علماء نے سیرت کی کتابوں میں موجود ہے، سیرت کی سب سے پہلی کتاب جو ہے وہ ابن حشام کے اندر یہ لفظ موجود ہیں کہ حضرت آمنہ بمشکل چند جملے ادا کر پائیں، اور وہ یہ تھے کہ بیٹا ہر نئی چیز سے پرانا ہو جانا ہے، ہر باقی نے فنا ہو جانا ہے، میں بھی جا رہی ہوں، وہ ذکر باق و ولد تو تہرا، لیکن میرا ذکر نہیں مٹے گا، اس لیے کہ تیرے جیسا ستھرا بیٹا چھوڑ کے جا رہی ہوں۔ جن ماؤں کے بیٹے اچھے ہوں ان کا تذکرہ مٹا نہیں کرتا، ان کی یادیں ختم نہیں ہوتی۔ یہ آخری لفظ تھے سیدہ آمنہ کے کہ ان کی سانس ٹوٹ گئی اور انتقال ہو گئی۔ حضور اپنی ماں سے لپٹ گئے اور بار بار کہتے تھے امی آپ آگے بولتی نہیں، لیکن خاموش ہو گیا تھا چمن بولنا۔ پھر ماں کی وہیں تدفین کی، ابوا کی ریت کے چھوٹے چھوٹے جو ہے وہ ٹکڑے پتھروں کے ماں کی قبر پہ رکھے، اور ہو بھی کیا سکتا تھا، وہ کیا کسی نے کہا تجھے کن پھولوں میں ہم کفن دیں، تو جدا ہی ایسے موسموں میں ہوا جب درختوں کے ہاتھ پھولوں سے خالی تھے۔ ماں کی تدفین کے بعد ام ایمن کے ساتھ حضور لپٹ کے بیٹھ گئے اور حضرت عبد المطلب کے پاس انہوں نے آ کے خبر دی کہ آپ کی بہو انتقال کر گئی راستے میں، اور ابوا میں ہم نے تدفین کر دی۔ ابن حشام نے لکھا ہے کہ حضور کو آغوش میں سمیٹ کر حضرت عبد المطلب بہت روئے اور ام ایمن سے ہی کہا کہ میرے بیٹے کا تم نے بہت خیال رکھنا ہے، اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذمہ داریوں کو جس طرح پھر وہ نبھاتے رہے وہ تاریخ کا ایک انوکھا باب ہے۔ اور حضرت ام ایمن نے جس طرح ڈیوٹی سر انجام دی، حضور علیہ السلام فرمایا کرتے تھے ام ایمن میری ماں کے بعد میری ماں ہے۔ پھر حضرت عبد المطلب کا بھی انتقال ہو گیا 2 سال کے بعد، اس وقت حضور علیہ السلام کی عمر 8 برس تھی۔ سیرت کی کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے کہ جب امیر قریش حضرت عبد المطلب کا جنازہ اٹھا پورا مکہ امڈ آیا، لیکن 8 سال کے بچے کو دیواروں سے لپٹ لپٹ کے لوگوں نے روتے ہوئے دیکھا۔ پھر چچا کی کفالت، پھر وہ وقت بھی گزرا، مکے کے بازار، طائف کی گلیاں، کھدے ہوئے گڑھے، ڈالی جانے والی اجریاں، آلام، تکلیفیں، کفار کی طرف سے ریشہ دوانیاں، جبر، ظلم اور استبداد کی لمبی داستانیں۔ اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ آپ ہجرت کر کے مدینے آ جائیں، تو حضور علیہ السلام مدینے چلے گئے۔ تو آج حالات بدل گئے، حضور جو ہی حجرہ انور سے باہر نکلے صحابہ دب سے کھڑے ہو گئے۔ وہ وقت بیت گیا جب لوگ پتھر مارتے تھے، اب صحابہ پلکیں بچھاتے ہیں۔ وہ وقت گزر گیا جب لوگ آوازیں کستے تھے، صحابہ صفوں میں ہاتھ باندھے منتظر ہیں، اور جو ہی حجرہ انور سے حضور نکلے تو ادب سے استادہ ہو جاتے ہیں۔ تو آقا کریم کی نظر پلٹ کے ابوا میں چلی گئی اور مکے کی گلیوں میں ہونے والے ظلم و جبر کو حضور علیہ السلام نے تصور میں لا کر کے کہا، لو ادرکت والدی او احدہما، کاش آج میرے ماں باپ زندہ ہوتے، یا کم از کم میری ماں ہی زندہ ہوتی، وانا اصلی صلاۃ العشاء، اور میں لوگوں کو نماز عشاء پڑھا رہا ہوتا، واقرأ فیہا بفاتحۃ الکتاب، اور اس میں سورہ فاتحہ کی تلاوت چل رہی ہوتی۔ پھر میری ماں کو میرے ساتھ کوئی کام یاد آ جاتا، وہ دروازے پر آتی، چلمن سرکاتی اور میٹھی آواز میں مجھے بیٹا محمد کہہ کے آواز دیتی، تو میں لوگوں میں اپنی نماز چھوڑ کے ماں کی بات سن لیتا۔
माँ की कमी को इंसान हर दौर में, हर लम्हे में महसूस करता है, क्योंकि ये रिश्ता ही ऐसा है जिसका नेमुल बदल क्या बदल भी मौजूद नहीं है। माँ जब बोलती है तो उसके लहजे में जिब्रील बोलता है। माँ जब मुस्कुराती है तो लगता है जन्नत के सारे फूल खिल उठे। माँ को अल्लाह ने वो दर्द, वो दरक, वो मोहब्बत, वो प्यार और वो तड़पती हुई बेताब ममता दी है कि जिसकी कोई मिसाल ही नहीं है। एक शायर हुआ ताबिश, उसने माँ के प्यार को कितने खूबसूरत पैराए में बयान किया। एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई ताबिश, मैंने एक बार कहा था मुझे डर लगता है। कहा बचपन में मेरे मुंह से निकला था अम्मी मुझे रात को डर लगता है। कहता है बूढ़ा हो गया हूं लेकिन मेरी माँ अब भी मेरे बिस्तर पे फूंके मार के सोती है कि मेरे बेटे को कहीं डर न लग रहा हो। अल्लाह अकबर। हमारे एक बहुत बड़े अदीब गुजरे हैं, उनकी वालिदा इंतकाल कर गई तो उन्होंने एक कॉलम लिखा था उस जमाने में कि अनपढ़ और बूढ़ी माँ की याद में। वो कहते थे कि मेरी माँ पढ़ी लिखी नहीं थी लेकिन मेरी यूनिवर्सिटी वही थी, मेरा कॉलेज वही था। और फिर कहते हैं कि ऊंची मस्जिदों के ऊपर बैठने का वो लुत्फ कहाँ जो माँ के कदमों में बैठने का सुरूर है। आली नस्ब होटलों में खाना खाने का लुत्फ कहाँ जो चूल्हे पर बैठ के माँ के हाथों से पकी हुई चपातियां खाने में मिलता है। आली जनाब, हजरत साहब, क्या क्या लकब दिए जाते हैं, नकीब हजरात उठा के कहां से कहां तक ले जाते हैं, लेकिन इन लफ्जों में वो चाशनी कहां जो माँ की जुबान से ओए मिट्ठू और ओए बबलू में रखी गई। माँ जब प्यार से बेटे को देख रही होती है लगता है आसमान से रहमतें उतर रही हैं। अल्लाह ने उसको वो प्यार दिया। मैं अपने दोस्तों को कहता हूं ये आजकल सड़कों के किनारों पर बड़े बड़े तराजू नस्ब कर दिए गए हैं, पूरा कंटेनर तोल लिया जाता है। तो मैंने कहा आज तक कोई ऐसा तराजू इजाद नहीं हुआ जिस पर माँ के प्यार को भी तोला जा सके। अल्लाह ने उसको वो मोहब्बत दी, वो प्यार दिया, वो दरक दिया, वो दर्द दिया, उसके अंदर वो एहसास की कायनात आबाद कर दी जिसे ममता के नाम से पुकारा जाता है। नेमुल बदल क्या बदल भी मौजूद नहीं। अल्लाह ने माँ के रूप के अंदर अल्लाह अकबर वो प्यार रखा है। माँ जब प्यार से हाथ उठा दे तो अर्श से बेटे के हिस्से की दुआएं खींच के ले आती है। और लाजमी नहीं है कि माँ राबिया बसरिया हो तो फिर ही उसकी दुआ कबूल होती है। लीपा पोती करती हुई माँ अपने गारे से भरे हुए हाथ भी उठा दे, अल्लाह उनको भी खाली नहीं मोड़ता। अल्लाह जल्ला शानहू ने माँ के सीने के अंदर औलाद के लिए इतना प्यार रखा है। अगर आपकी तवज्जो हो तो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि माँ औलाद से इतना प्यार क्यों करती है, दुख झील लेती है। गरीब माएं तो लोगों के घरों के बर्तन मांजने से भी गुरेज नहीं करती। शहर में आकर पढ़ने वालों भूल गए हो किसकी माँ ने कितना जेवर बेचा था। माएं किन किन मुश्किलों से गुजर के औलाद की तरबियत करती हैं, गुलामियां कबूल कर लेती हैं। माओ की कहानियां दिल आवेज हैं अगर इस उन्वान से बात चले। लेकिन मैं आपसे पूछता हूं कि माँ को औलाद से इतना प्यार क्यों है, तो आप सबका एक जवाब होगा इसलिए कि औलाद को माँ ने जन्म दिया है। तो जिस माँ ने औलाद को जन्म दिया वो इतना प्यार करती है तो जिस रब ने खलक किया वो कितना प्यार करता हो। जन्म देने वाली का प्यार किसी तराजू पे नहीं तोला जा सकता और जिसने दस्ते कुदरत से बनाया है। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम अल्लज़ी खलक़का फसव्वाका फअदलक फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। माँ की दहलीज छोड़ के बच्चा भाग जाए, आवारा मिजाज बच्चा, तो माँ कहती है पुत्र आजा, इतनी ठंडी छांव कहीं नहीं मिलेगी, पलट के आजा, मेरी बाहें तेरे लिए खुली। और मालिक की दहलीज छोड़ के जब सरकश इंसान भागता है तो उसकी रहमतें आवाज देती हैं, या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ओ भागे हुए इंसान आजा पलट के, तेरा रब बड़ा ही करीम है। मुझे बताओ कोई भागे हुए को यूं भी आवाज देता है? कभी मुजरिम का पुलिस को ताकुब करते आपने देखा होगा, सख्त गिर उस्ताद को बदतमीज तालिब इल्म के पीछे दौड़ते देखा होगा। लेकिन यहां प्यार का अनोखा उसलूब है, दिल आवेज कहानी है। जो सरकश है, बागी है, मुतमर्रद है, मालिक की दहलीज छोड़ के भाग रहा है, उसको मालिक की रहमतें आवाज दे रही है, या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, आजा पलट के, तेरा रब बड़ा ही करीम है। सारी दुनिया का शहद नचोड़ दो तो इतनी मिठास नहीं मिलेगी जितनी इन लफ्जों से टपक रही है। मा गर्रका, मा में उमूम है, उस चीज का नाम तो बता जिसने रब से तुझे दूर कर दिया। दौलत, हुस्न, जवानी, इक्तदार, ये क्या है जो तेरे पास
مستقل رہنے والا ہے. آج ہے کل نہیں. آج جوانی ہے, آج تیری چوڑی چھاتی کڑیل بازو, لیکن کل کچھ بھی نہیں ہوگا. کل ایک گلاس پینے کے لیے بھی جو ہے وہ تجھے ساری توانائی صرف کرنی پڑے گی. اقتدار آج ہے کل نہیں ہے, دولت آج ہے کل نہیں, یہ ڈھلتی چھاؤں ہے. تو کس ورطے پہ, کس بل بوتے پہ تو مالک کی دہلیز چھوڑ گیا؟ ما غرک, کس چیز نے تجھے مغرور کر دیا؟ بے ربک الکریم. اچھا رب کہنا ہی کافی تھا, لیکن صفت کریم لگائی. وہ رب جو کریم ہے. 70 ماؤں کی زندگی بھر کی محبت ایک طرف, مالک کا محبت کی نظر سے ایک بار دیکھ لینا ایک طرف. تو کہا وہ کریم رب, پھر آگے بڑھ کے کہا الذی خلقک کا, دیکھ تیرا اس کا رشتہ کتنا گوڑا ہے. وہ تیرا خالق لگتا ہے, اس نے تجھے تخلیق کیا ہے, دست قدرت سے بنایا ہے. ماں نے پیدا نہیں کیا, جنم دیا ہے, اور اس کے پیار کا ٹھکانہ نہیں ہے. سمندر کی پاتال تک تو کوئی پہنچ گیا ہوگا, لیکن ماں کے پیار کا ٹھکانہ آج تک کسی کو نہیں ملا. اللہ نے اس کے سینے کے اندر جو اولاد کی محبت رکھی ہے, اور وہ محبت اس لیے کہ اس نے اولاد کو جنم دیا. جس ماں نے جنم دیا وہ اتنا پیار کرتی ہے. اللہ فرماتا ہے الذی خلقک کا, دیکھ میرا تیرا رشتہ, میں تو خالق لگتا ہوں. میں نے تو تجھے خلق کیا ہے, تجھے دست قدرت سے بنایا ہے, اور میری دہلیز چھوڑ کے بھاگ گیا. فسواک, پھر تجھے ہموار کیا, تیرے اعضاء کو توازن بخشا, تجھے حسن دیا, تجھے جوانی دی, تجھے قد رانا دیا, تجھے اعتدال دیا. 2 آنکھوں میں ایک آنکھ کا سائز ہی چھوٹا ہو جاتا تو بتا کتنا بھتا لگتا. 2 ٹانگوں میں ایک ٹانگ کا تھوڑا سا سائز چھوٹا ہو جاتا تو 6 فٹ کا قد نہ رکھنے والا کس قدر عجیب شخصیت کا مالک ہوتا. یہ سب کچھ موجود تھا. آنکھوں میں بجلیاں ہوتی, کانوں میں سماعت کے اجالے ہوتے, زبان پہ جو ہے وہ نطق کا اجالا اور نور پھیلا ہوتا, قد را نہ ہوتا, لیکن دماغ کے پرزے ڈھیلے ہوتے. تو قمیص کے پیچھے گھر کا ایڈریس لکھا ہوتا کہ جس کو ملے اس ایڈریس پہ پہنچا دے. انسان تجھے میں نے توازن بخشا ہے. فسواک فعدلک, تجھے اعتدال دیا, تجھے حسن بھی دیا, تجھے جوانی بھی دی, تجھے جمال بھی دیا, لیکن تجھے توازن اور اعتدال بھی دیا. اللہ اکبر, یہ ہے تیرا رب. آجا پلٹ کے, آنا تو تو نے ہے ہی. پھر جو لوگ کندھے پہ اٹھا کے لائیں گے, اچھا نہیں اپنے قدموں سے چل کے آجا, بھاگ تو سکتا نہیں ہے, آنا تو تو نے پھر میری دہلیز پہ ہے, لیکن پھر لوگ اٹھا کے لائیں گے, پھر منہ ڈھانپ کے آتا پھرے گا, اچھا نہیں کھلے منہ سے آجا. میری رحمتیں تجھے بڑھ کے استقبال کرنا چاہتی ہیں. میرا بندہ میری طرف ایک بالشت آتا ہے تو فرمایا کہ میں اس کی طرف ایک ذرا آتا ہوں, ایک گز آتا ہوں, اور اگر میرا بندہ میری طرف ایک قدم آتا ہے میں 70 قدم آتا ہوں, اور اگر میرا بندہ میری طرف چل کے آتا ہے اتیتہ ہر والا, میری رحمتیں دوڑ کے استقبال کر. آج آجا, کل تو تو نے آنا ہی آنا ہے, کل لوگ اٹھا کے لائیں گے, بہتر اپنے قدموں سے خود چل کے آجا. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک. دیکھ کیسی سونی شکل دی ہے, کیسی صورت دی ہے, کیا جمال تجھے عطا کر دیا ہے. تجھے پتہ ہی نہیں تجھے کیا کیا جو ہے وہ نظم دیے ہیں تیرے اندر, کیا کیا سسٹم اس نے لگائے. میرے ایک دوست کے اندر, جو ایک دوست ہے, اس کے منہ کے اندر جو لعاب کی مقدار ہے, وہ جو مطلوبہ مقدار چاہیے اس سے کچھ کم پیدا ہوتی ہے, تو اس کو بولنے میں دقت ہے. مسئلہ کیا ہے جی, اس کا لعاب کی مقدار کچھ کم پیدا ہوتی ہے. دنیا کا امیر ترین شخص اوناسس, یہ ٹاپ 10 لوگ بنتے تو کسی زمانے میں یونان کا اوناسس, جس کا بہت بڑا کام تھا اور دنیا کے 10 لوگوں میں شامل تھا, تو اس کی آنکھ کے پپوٹے کام کرنا چھوڑ جاتے ہیں. یہ خود کار سسٹم ہے. ہم نے چونکہ کبھی اس کا بل نہیں دیا, اس لیے ہمیں پتہ نہیں یہ کتنا بڑا نظم لگا ہوا ہے. ادھر سے تنکا اڑا, ادھر سے آنکھ بند ہو گئی. یہ خود کار نظام ہے اللہ نے جو رکھا ہوا ہے. تو اس کے پپوٹے کام کرنا چھوڑ جاتے. ڈاکٹر سلوشن ٹیپ لگا کے اس کی آنکھیں بند کرتا تو وہ سو جاتا ہے, اور پھر جب اس نے آنکھ کھولنی ہوتی ہے تو سلوشن ٹیپ لگا کے آنکھیں کھولتا ہے. تو کسی نے اوناسس سے پوچھا کہ تیری زندگی کی سب سے بڑی خواہش؟ اس نے کہا کاش میں اپنی آنکھیں اپنی مرضی سے کھول سکوں. تو کہا اس کے لیے تجھے دولت لگانی پڑے تو کتنی دولت جھونک سکتا ہے؟ اس نے کہا ساری دولت لگا دوں گا, کاش کہ میں اپنی آنکھیں تو اپنی مرضی سے کھول سکوں. ہم تو اپنی آنکھیں اپنی مرضی سے کھولتے ہیں. ہمارے اندر تنفس کا نظام ہے, انہضام کا سسٹم ہے, عضلاتی نظام ہے, اتنی کائنات ہے. ہم نے کبھی تفکر اور تدبر بھی نہیں کیا ہمارے مالک نے ہمیں کیا کیا دیا ہے.
تو کہا کہ تجھے توازن دیا، تجھے اعتدال دیا، تجھے حسن دیا، تجھے شکل دی، بلکہ ایک آگے چل کے ایک دوسرے مقام پہ پورا کہ ثم اماتہ فاقبرہ، اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی بطور نعمت گنوایا کہ میرا شکر مان کہ میں نے تجھے موت دی۔ اگر تجھے موت ہی نہ دیتا بتا کیا کرتا؟ بڑھاپا آ گیا تھا، ارذل عمر آ گئی تھی، اڑ جاتا۔ اب وہی بچپن پلٹ کے دوبارہ بڑھاپے میں آ گیا۔ وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ، سورہ یاسین۔ ہم جب لمبی عمر دیتے ہیں تو پلٹ کے پھر وہ بچپنا لے آتے ہیں۔ دانت گر گئے، پھر سخت چیز میدے میں اتار نہیں سکتا، میدا کمزور ہو گیا، بولو براز پھر چارپائی کے اوپر، مشکل بن گئی، زندگی سے تنگ آ گیا۔ بچپنے میں بولو براز سب کو چارپائی کے اوپر ہوتا تھا تو ماں کے سینے میں ممتا رکھی ہوئی تھی، تو ماں اس ممتا کے تحت کبھی شکایت نہیں کرتی تھی۔ بیٹا معذور بھی ہو تو ماں کی زبان سے کبھی نہیں سنیں گے کہ اللہ میرے بیٹے کو پردہ دے دے، اور نہ ماں کے سامنے یہ بولنے کی کوئی جرت کر سکتا ہے۔ لیکن جب والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں اور ڈاکٹر بھی جواب دے دیتے ہیں اور چارپائی پہ بولو براز مشقت بن جاتی ہے، تو اولاد پھر یہ تو ضرور کہتی ہے کہ دعا کرو اللہ ماں باپ کو پردہ دے دے، لیکن ماں باپ نے کبھی پردہ نہیں مانگا تھا اولاد کے لیے، چاہے جتنی بھی اذیت میں۔ اللہ اکبر، وہ مشکل وقت آ گئی، یہ ارذل عمر ہے۔ پھر پلٹ کے بچپنا آ گیا، ایک گلاس پانی کے مانگنے کے لیے پوری توانائیاں صرف کرنی پڑتی ہیں، پھر آواز نکلتی ہے، پھر آنکھیں انتظار کرتی ہیں کوئی دو گھونٹ پانی لے آئے، پھر وہ پانی پیش کرتا ہے تو پھر پوری ہمت لگا کے اس پانی کو جو ہے وہ حلق سے نیچے اتارنا پڑتا ہے، کتنی مرتبہ سانسیں لینی پڑتی۔ اب گھر والے تنگ آ گئے، بابے کو اندر سے باہر برآمدے میں ڈال دیا کہ بچہ بابا کھانستا ہے اور بچے ڈسٹرب ہوتے ہیں، امتحان سر پہ، نوکر مقرر کر دیا۔ اب اتنی مشکل بن گئی کہ وہ کہتا ہے یا اللہ مجھے موت ہی دے دے۔ اللہ فرماتا ہے ثم اماتہ، ہمارا شکر مان کے ہم نے تجھے موت دی، اگر اس مرحلے میں ہم تجھے موت بھی نہ دیتے بتا کیا کرتا؟ ہنس گیا تھا نا، گھر والے بھی تنگ آ گئے، ان کے چہروں سے بیزاری کو تو محسوس کر لیتا۔ اب اس وقت اگر ہم تجھے موت نہ دیتے، سارے پیار اور ساری محبت کے باوجود تو کتنی مصیبت میں پھنس گیا تھا۔ اللہ کہتا ہے ثم اماتہ، شکر مان میرا کہ میں نے تجھے موت عطا کی۔ پھر آگے کیا فرمایا؟ فَأَقْبَرَ، بکری بھی تو مری تھی، گھسیٹ کے روڑی پہ ڈال دیا، جانور بھی تو مرے تھے، گھسیٹ کے گڑھے میں پھینک دیا، لیکن کہا نہیں ثم اماتہ فَأَقْبَرَ، جو ہی مرا دوبارہ پھر تو محبوب بن گیا۔ اب سارا شہر تیرا منہ دیکھنے آ رہا ہے، ذرا سوچ، تیرا منہ دکھانے کے قابل ہے؟ ساری زندگی اللہ کے حکموں کو توڑا، لیکن ایک دم پھر محبت جاگ پڑی، محبت آنسو بن کے بہنے لگی، زمانہ دور دور سے آنے لگا۔ پھر کہا کہ اب یہ شاہکار ہے میرا، اس کو یوں ہی نہیں پھینکنا جس طرح گدے کو پھینکا تھا، بکری کو پھینکا تھا، کہا اس کو غسل دو، اس کے انگ انگ پہ خوشبو ملو، چٹے لباس کا کفن دو، اس کا جنازہ اٹھاؤ۔ ایک آدمی نہیں اٹھائے گا، ایک آدمی بھی تو اٹھا سکتا تھا، کہا نہیں 4 آدمی اٹھائیں، اور ان کو بھی کہا کہ کندھا بدلتے رہنا، اور پھر کہا تیز نہ چلنا میرے شاہکار کو جھٹکا نہ لگ جائے۔ کیا اعزاز ہے، کیا تکریم ہے، کیا پروٹوکول ہے۔ اب جنازہ آ گیا قبرستان کے اندر، امام کعبہ بھی ہو تو وہ پیچھے کھڑا ہوگا، جنازہ آگے ہوگا، وقت کا غوث بھی ہو تو پیچھے کھڑا ہوگا، اس کا جنازہ آگے ہوگا۔ یہ تیرا پروٹوکول ہے، یہ اعزاز ہے، یہ تیری تکریم ہے۔ کہا پھر اس کے لیے چھوٹا سا گھر بناؤ، پھر اس کے اندر دفن کرو، پھر کہا اس کے اوپر پھول ڈالو، پھر کھڑے ہو کے دعائیں مانگے، التجائیں کرے، اے انسان تو نے میرے ساتھ کیا کیا اور میں نے تیرے ساتھ کیا کیا۔ کتنی عزت افزائی، کتنی تکریم۔ ثم اماتہ فاقبرہ، تو آپ پلٹ کے اپنے مالک کی دہلیز پہ آ جا، وہ نہ ہو کہ کل پچھتائے، لیکن کل کا پچھتانا سوائے حسرت بڑھانے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا۔ آج کا پچھتاوا کل کی بہتری کا ضامن ہو سکتا ہے۔ وقت پر کافی ہے ایک قطرہ بھی آب خوش ہنگام کا، جل گیا جب کھیت برسا می تو پھر کس کام کا۔ آپ دیہات کے رہنے والے ہو، آپ تو جانتے ہو کہ جب زمین وتر میں ہوتی ہے تو اس وقت بیج ڈال لیں تو پھر پودا کتنی تیزی کے ساتھ گروتھ کرتا ہے، لیکن جب زمین وتر سے نکل جائے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ آج زندگی کی زمین وتر میں ہے، آج ساوی نے کھلے راوی نے انج ٹوک نوکھڑے ٹوک دے نہیں،
ਟੁਰ ਪਵੇਂ ਤੇ ਫਾਸਲੇ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੇ, ਘਰ ਬੈਠਿਆਂ ਪੈਂਡੇ ਮੁੱਕਦੇ। आज उठने वाला हर कदम तुम्हें मंजिल से करीब कर देगा, और कल का पछतावा सवाए हसरत, दुख और अजियत बढ़ाने के और कुछ नहीं होगा। या लईतानी कद्दमतु लिहयाती, ये कुरान ने कहा कि वो चीख चीख के कहेगा, हाय मैं उस जिंदगी को यहां भेज दिया होता पहले, लेकिन फिर क्या फायदा। बल्कि मैंने तो पढ़ा है कि कयामत के दिन नेकोकार भी पछताएंगे। बदकारों का पछताना तो समझ में आता है, नेकोकार क्यों पछताएंगे। जब अपने अच्छे आमाल की जजा देखेंगे तो वो पछताएंगे, जो चंद लम्हे जाया कर दिए वो भी क्यों जाया कर दिए, वो भी उसकी याद में, उसके जिक्र में, उसकी मोहब्बत में गुजार दिए होते। तो आज वक्त है, आज फुर्सत है, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे। कल कयामत को ना मानेंगे अगर मान गया, उस दिन तो हर कोई मानेगा, लेकिन आज का पछतावा कल की बेहतरी का जामिन हो सकता है। वो एक फकीर था, बाजार में खड़ा रो रहा था, तो एक आदमी ने गुजरते रोक करके कहा, किसी ने मारा है बाबा, मैं पूछ लेता हूँ। कहा नहीं नहीं, कोई ऐसी बात नहीं, तो क्यों रो रहे हो। उसने कहा बस इनके रवैये ने रुला दिया। क्या मतलब। कहा गुजर रहा था, इनको दुनिया में खोए हुए देखा, तो मेरे दिल में ख्याल आया कि इन बंदों की रब की सुलह ना करवा दूं। तो उसने हैरत से पूछा फिर क्या हुआ। कहा मैंने उससे बात की। उसने कहा ले आ मेरी तहलीज पे, मेरी चौखट पे, एक आंसू से सारे गुनाह धो डालूंगा। मैं बड़ा खुश हुआ, मैं इनसे बात की, ये उल्टा मेरा मजाक उड़ा। जा बाबा काम कर, कहां से आ गया है, तुझे क्या पता ये दुनिया और दुनियादारी और दुनिया के मामले, ये कारोबार हयात, जा मौज कर। वो तो मान गया था, यही नहीं माने। 2 4 5 दिन गुजरे तो वही शख्स दोबारा गुजरा, तो कब्रिस्तान में वही बाबा खड़ा रो रहा था। तो वो फिर रुका, कहा कि बाबा बाजारों में भी रोता है, कब्रिस्तानों में भी रोता है, आज क्या माजरा हुआ। कहा उनसे मायूस हो गया था तो आज मैं इधर आ गया, तो मैंने सोचा इनकी कब्रिस्तान वालों की रब की सुलह करवा दूं। तो उसने कहा कि जो है फिर क्या हुआ। उसने कहा मैं इनसे बात की, उन्होंने कहा हम तैयार हैं, लेकिन उससे बात की तो वो नहीं माना। आज वो मान रहा है और कल वो नहीं मानेगा। आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल कयामत को न मानेंगे अगर मान गया। आज का पछतावा कल की बेहतरी का जामिन बन सकता है। ये थोड़ी जिंदगी है, ये टूट के बिखर जाने वाला ख्वाब है, कुछ नहीं है इस दुनिया की हकीकत। चीज दुनिया है क्या। अज खुदा गाफिल बुदन, ये खुदा से गाफिल होने का नाम है। अल्लाह की गफलत मौत है। अपने आप को अल्लाह की दहलीज पे रखो, फिर ये दुनिया नहीं है। तुम्हारा कमाई करके ला के बीवी के मुंह में लुकमा रखना भी दीन कहलाएगा। बस अपने दिल के किबले को दुरुस्त करना है। ये थोड़ा वक्त है, जिंदगी टूट रही है। हम समझते हैं हम बड़े हो रहे हैं, लेकिन हकीकत में हम छोटे हो रहे हैं। जो कुरान ने कहा इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक इंसान खसारे में है। तो एक बुजुर्ग थे, फरमाते मुझे समझ नहीं आती थी इंसान खसारे में कैसे। मैं समरकंद के बाजार से गुजर रहा था और एक आदमी फट्टे के ऊपर रख के बर्फ बेच रहा था और साथ आवाज लगा रहा था। आजकल तो ये पापड़ बेचने वाले भी आवाज लगाते हैं, तो वो फट्टे के ऊपर बर्फ रख के बेच रहा था और आवाज लगा रहा था। और आवाज क्या थी, इरहमू इरहमू अला मन यजूब रासो मालिही, ओ गुजरने वालों मेरे पे तरस खाओ, मैं ऐसा ताजिर हूं जिसका रासुल माल पिघलता जा रहा है। क्योंकि बर्फ एक ऐसा सौदा है जो गाहक का इंतजार नहीं करता। आप कोई और चीज बेचते हैं, कपड़ा बेचते हैं, हो सकता है कल 2 आने महंगा हो जाए। आप पेट्रोल बेचते हैं, आज नहीं बिक्री हुई, कल हो सकता है पड़ा पड़ा 10 रुपए ऊपर चला जाए, आप करोड़ों के फायदे में चले जाएं। लेकिन बर्फ अगर महंगी भी हो गई तो कल बर्फ ही नहीं होगी। तो वो फट्टे के ऊपर रख के बर्फ बेच रहा था और साथ आवाजें दे रहा था, इरहमू इरहमू अला मन यजूब रासु मालिही, आओ मेरे पे तरस खाओ, मुझसे बर्फ का एक टुकड़ा लेते जाओ, मैं ऐसा ताजिर हूं जिसका रासुल माल पिघलता जा रहा है। तो वो कहते मेरे कदम रुक गए और मैंने उसको कहा मुझे इन्नल इंसान लफी खुस्र का तर्जुमा समझ में आ गया। जिस तरह तेरी बर्फ पिघलती जा रही है, मेरी जिंदगी पिघलती जा रही है। तेरी बर्फ कतरा कतरा पिघल रही है और मेरी जिंदगी सांस सांस पिघल रही है। और अगर तू इस बर्फ को अभी बेच ले तो इसके बदले में दिरहम, दीनार, गल्ला, पारचा जात कुछ ले ले तो तुझे 4 आने बच जाएंगे। और मैं इन सांसों के बदले दरूद पढ़ लूं, इन सांसों के बदले कयाम कर लूं, किसी दुखी के सर पे हाथ रख दूं, किसी जरूरतमंद के काम आ जाऊं, सजदा कर लूं इन सांसों के बदले, तो ये मेरी सांसें काम आ जाएंगी। वरना तो सो के भी गुजर जाएंगी, आवारगी में भी गुजर जाएंगी। तो ये सांसों की गिनती सैयद नलील मुर्तजा रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ये मौत की तरफ उठते हुए कदम है तुम्हारे सांस। कभी आप इशारे पे रुके हो तो वहां गिनती उल्टी चल रही होती है, 60 से 50 से 20 से नीचे आ रही होती है। गिनती जब उल्टी चलती है तो बहुत जल्द 0 पे आ जाती है।
اور جب زیرو پہ آ جاتی ہے تو پھر رکا نہیں جاتا۔ اللہ اکبر، یہ 60 سے 70 سے 50 سے یہ ماہ و سال کی گنتی الٹی چل رہی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں ہم بڑے ہو رہے ہیں لیکن چھوٹے ہو رہے ہیں، اور جب زیرو پہ آئے تو اسی کا نام تو موت ہے۔ پھر کوئی روک نہیں پائے گا، کوئی طاقت نہیں ہے کہ اس کو روک سکے۔ تم بروج مشیدہ مضبوط قلعوں میں بھی چلے جاؤ تو وہاں بھی تمہیں موت اچک لے گی آ کے، اس سے رستگارا نہیں، اس سے چھٹکارا نہیں۔ اقبال نے کہا تھا موت ہے ہنگامہ آرا کلزم خاموش میں، ڈوب جاتے ہیں سفینے موج کی آغوش میں۔ موت تمہیں پکڑ لیتی ہے، موت تمہیں مضبوط جو ہے وہ قلعوں کے اندر بھی اچک کے لے جاتی ہے۔ ایک مفکر نے کہا تھا کہ اگر موت سے چھٹکارا ممکن ہوتا تو میں اپنی ماں کو نہ مرنے دیتا، میں جو ہے وہ اپنی ماں کو نہ مرنے دیتا، میرا سب سے بڑا جو ہے وہ عظیم رشتہ تھا اگر موت سے بچانا کسی کو ممکن ہوتا۔ لیکن موت جو ہے وہ بہنوں سے بھائی اٹھا کے لے جاتی، موت بھائیوں سے بہنیں اٹھا کے لے دیتی، ماں باپ سے ان کے لال چھین لیتی ہیں اور اولادوں سے ماں باپ چھین لیتی ہیں۔ تو موت سے تو چھٹکارا نہیں ہے، موت سے تو بھاگ نہیں سکتے، فرار اختیار نہیں کر سکتے۔ تو پھر آئیے زندگی ایسے گزاریں کہ مرنے کے بعد بھی ایک خوشگوار زندگی ہمارا استقبال کرے۔ پھر موت تحفۃ المومن بن جاتی، جو اللہ کے محبوب نے فرمایا تحفۃ المومن الموت۔ پھر موت ایک بھیانک منظر نہیں رہتا، موت پھر مومن کے لیے تحفہ بن جاتی۔ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آخری وقت آتا ہے تو ان کی زوجہ سرانے بیٹھی اور سانس ٹوٹنے لگتی ہے تو وہ کہتے ہیں واہ حزن ہو، ہائے افسوس میرا شوہر مجھ سے جدا ہو رہا ہے۔ تو بلال حبشی کی بھی سانسیں باقی تھیں، آپ نے پلٹ کے کہا کیا بول رہی ہے؟ کہا آپ جدا ہو رہے ہیں، تم یہ کہنا بنتا ہے میرا۔ کہا یہ نہ کہو بلکہ کہو واہ تربا ہو غدن القا محمدن و اصحابہ۔ کہو مبارک ہو، میں تو اپنے آقا محمد عربی سے ملنے کے لیے جا رہا ہوں۔ پھر موت تحفہ بن جاتی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب اللہ کا پیغام اسرائیل لے کر آتا ہے کہ میں روح قبض کرنے کے لیے آیا ہوں، تو حضرت اسرائیل کہتے ہیں عجیب بات ہے، رب مجھے اپنا خلیل بھی کہتا ہے، اور کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی یار بھی یار کی موت چاہے؟ وہ مجھے اپنا خلیل کہتے ہیں گوڑے یار کو، وہ مجھے خلیل کہتا ہے اور پھر تجھے بھیج دیا قبض روح کے لیے، کوئی یار بھی یار کی موت چاہتا ہے؟ کہا میں تو حکم کا پابند ہوں۔ واپس گئے اور کہا مالک تیرے خلیل کا تیرے نام یہ پیغام ہے۔ تو کہا پھر جا اور میرے خلیل کو جا کے میرا سلام دے، اور ساتھ کہنا کبھی ایسا بھی ہوا ہے یار کو بلائے اور یار ملنے نہ آئے؟ تو روح بے چین ہو گئی، کہا دیر نہ کر، جلدی قبض کر لے۔ تو جب زندگی اس کی منشا کے مطابق گزاری ہوگی پھر موت بھیانک منظر نامہ نہیں ہوگا۔ اللہم بالرفیق الاعلی، یہ میرے حضور کے آخری لفظ ہے۔ اللہ اکبر، اختیار دیا جاتا ہے تو کہتے ہیں مالک میں تیرے حضور آنا چاہتا ہوں۔ تو پھر یہ جہاں بھی پھر وہ جہاں بھی بندہ مومن کا ہوتا ہے، ورنہ یہ جہاں بھی قید خانہ اور وہ جہاں بھی اذیتوں سے بھرا ہوا۔ آئیے جو مختصر زندگی اللہ نے ہمیں ودیعت کی ہے، اس زندگی کو اللہ اور اس کے رسول کی یاد کے مطابق بسر کرنے کا عزم مصمم کریں، اور اللہ کی بارگاہ میں اس دعا کے ساتھ ہم رخصت ہوتے ہیں کہ اللہ جل شانہ ہمارے محترم کی والدہ ماجدہ کو اللہ کروٹ کروٹ جنت کی بہاریں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو وسیع، کشادہ، منور، خوشبودار اور ٹھنڈا کرے، انہیں صبر کی توفیق دے اور ان کی برزخی زندگی کے قبائل اپنے کرم سے درست فرمائے۔ آپ جتنے لوگ تشریف لائے ہیں اللہ آپ سب کے والدین کو اپنی خاص امان میں رکھے، جن کے والدین انتقال کر گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی قبروں کو وسیع، کشادہ، منور، خوشبودار رکھے۔ اور میں بارگاہ عزتی میں یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مالک میرے وطن کی خیر فرمانا، میرے ملک کو معیشت کا جمال اور معاشرت کا حسن عطا کر دینا، صالح، نیک، پاکیزہ اور اہل قیادت اس ملک کا مقسوم کر دینا، اور عالم اسلام کو خیر و برکت کی راہوں کا مسافر رکھنا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔